बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट एड में खुश आमदीद। जो इस वीडियो को पहली दफ़ा वॉच कर रहे हैं, मैं उनको दिल की अथाह गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ। वेलकम, मोस्ट वेलकम। और मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाअल्लाह आप सब खैरियत और आफियत के साथ होंगे और मुझे ज़रूर दुआ में याद रखते होंगे। आपने थंबनेल में मुलाज़ा फरमा लिया है कि खारिज का घरेलू और आसान इलाज क्या है। तो अजीज़ दोस्तों, इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। हो सकता है आप या आपका दोस्त, कोई भाई बुजुर्ग आपके घर में, आपके हमसायों में कोई भी इस मर्ज़ में बंदा मुब्तला हो, तो आप उसको ये आसान सा घरेलू, हर जगह से मिलने वाला, हर बाज़ार से, हर अच्छे से पंसार स्टोर से मिलने वाला ये नुस्खा आप उसको बताएंगे तो मेरा मौला आपको भी इंशाअल्लाह शिफा देगा और उसको भी शिफा देगा। तो नाज़रीन मोहतरम, वीडियो पे जाने से पहले एक ही गुजारिश, जो कि हर वीडियो में मैं आवाज़ बुलंद करता हूँ कि अपने चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको ये मेरी कावश हार्ड वर्किंग थोड़ी सी जो कर रहा हूँ, आप प्यारे भाइयों पर रियली चीज़ें दे रहा हूँ, अगर आपको ये मेरी कावश अच्छी लगती है तो इसको वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा गूगल पर, इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर, और इस अपने चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, आज हम आपकी खिदमत की एलर्जी यानी जिस्म की खुश्की और ख़ारिश को दूर करने का सस्ता और घरेलू नुस्खा लेकर हाज़िर हुए हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको पहले की तरह ये हमारी मेहनत, हमारी हार्ड वर्किंग इंशाअल्लाह आपको पसंद आएगी। सबसे पहले तो हम ये जानते हैं कि एलर्जी क्या है और ये किन चीज़ों से होती है। मोहतरम नाज़रीन, थोड़ी सी कोशिश से इस मूजी मर्ज़ से कैसे हम अपने आप को बचा सकते हैं, ये चंद एक चीज़ें आपने याद रखनी है। इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। जो आखिर पर मैं आपको चीज़ें बताऊंगा, उसका तरीक़ाकार बताऊंगा और ये एलर्जी किन किन चीज़ों से ज़्यादातर होती है। नाज़रीन, लफ्ज़ एलर्जी का मतलब किसी तब्दील शुदा या कमज़ोर बाफ्तों का रद्द अमल है, जो एलर्जी पैदा करने वाले किसी अमल के असरात मुरतब होने पर पैदा होता है। एलर्जिक रद्द अमल इस वक्त पैदा होता है जब जिस्म की बाफ्तें हसासियत का शिकार होती हैं। एलर्जी पैदा करने वाले अमल का असर बराह रास्त जल्द पर सांस के ज़रिए या फिर खून में शामिल होने से होता है। यानी अमूमन ये सांस के ज़रिए से होता है और ये खून में शामिल होने से उस चीज़ का होता है। उस वक़्त उस बंदे को फिर एलर्जी हो जाती है। नाज़रीन, आपके जिस्म को निगहदाश्त की अशद ज़रूरत होती है। फ़कत नहा लेना ही काफ़ी नहीं होता और गैर मियारी साबन जिनका हमें इल्म तक नहीं होता, मैल कुचैल के साथ साथ जल्द में पाए जाने वाले तेल के ज़ख़ीरे को भी वो पानी में बहा देते हैं, जो कि बाद में जिस्म पर खुश्की का बायस बनता है। अगर इस मरले पर फौरी तदारक ना किया जाए तो मर्ज़ बढ़कर ख़ारिश बन जाता है, जिसको आप इंग्लिश में एलर्जी कहते हैं। एलर्जी की आपको पता है कि कई अक़साम होती हैं। कईयों को मीठी ख़ारिश होती है, यानी इतना उनके जिस्म पर ख़ारिश होती है, लुआ होता है कि वो दिल करता है कि ख़ारिश बंदा करता ही रहे, कंगे के साथ करता रहे, दीवार के साथ अपनी पीठ को रगड़ता रहे, यानी इस तरह एक मिट्टी सी ख़ारिश होती है। और कईयों को फिनसी फोड़ों वाली होती है, कईयों को जिस तरह छोटे छोटे दाने होते हैं इस तरह की होती है। कई किस्म की एलर्जी होती है, कई किस्म की ख़ारिश होती है। खुश्क जिस्म पर नाखनों से खुजाने से ज़ख्म हो जाते हैं। आपको पता है कि जब हम अपने नाखनों से अपने जिस्म को नोचते हैं, ख़ारिश करते हैं, उसमें मैल कुचैल होती है और जल्द इन्फेक्शन का शिकार हो जाती है। इसलिए ज़रूरी है कि हम हफ्ता में एक बार जिस्म पर किसी अच्छे तेल की मालिश करें। सरसों का तेल ले लें, कड़वा तेल ले लें और इसके अलावा नारियल का तेल ले लें, जैतून का तेल ले लें, यानी अच्छा सा तेल लें किसी अच्छी कंपनी वालों का। और मालिश करने के 1 घंटा बाद आपने नहा लेना है। अगर नहाने के पानी में सिरका मिला लें तो वो आपको बहुत ज़्यादा अफैदियत मज़ीद बढ़ा
سکتی ہے اگر آپ پانی میں سرکہ ملا لیں تو، یعنی اگر آپ پانی میں سرکہ ملا لیں گے تو وہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ وہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ دیتا ہے۔ بعض اوقات آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے دوست احباب بزرگ جو بڑے گزر چکے ہیں، کچھ دنیا سے فانی سے چلے بھی گئے ہیں، جب بندوں کو خارش ہوا کرتی تھی ناظرین، پرانے وقتوں کے لوگ جن کے جسم پر خشکی یا پھر خارش ہو جایا کرتی تھی تو وہ پہلے اپنے پورے جسم پر تیل کی مالش کرتے تھے اور پھر نہانے والے پانی میں نیم یعنی نیم جو ہوتی ہے درخت جس کو کہتے ہیں نیم کا درخت، نیم درخت کے پتے ڈال کر اسے نیم گرم کر لیا کرتے تھے۔ اگر سردی ہوتی تھی تو اس طرح گرم پانی سے نہا لیتے تھے، اگر گرمی ہوتی تھی تو وہ ٹھنڈے پانی میں وہ جو پانی جو نیم کے پتے ابالتے تھے اس پانی میں ملا کر یعنی نہا لیتے تھے۔ یعنی جس وقت ان کو خارش ہوا کرتی تھی پہلے اپنے جسم پر تیل لگایا کرتے تھے، اس کے بعد نیم کے پتے، نیم جو ہوتی ہے اس کے پتے پانی ابال کر جو وہ گرم پانی سے نہا لیتے تھے۔ تو اس طرح اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جتنے بھی ان کے جسم پر بیکٹیریا وائرس ہوا کرتا تھا وہ چلا جایا کرتا تھا۔ لیکن آج ہم نے فی زمانہ اپنے جسم کو اس طرح سافٹ کر دیا ہے، اس طرح نرم و ملائم کر دیا ہے کہ سیف گارڈ اس طرح بہت مہنگے صابن بھی ہم استعمال کرتے ہیں، لیکن جی ہمیں نہیں پتہ ہوتا کہ مزید ہمارے جسم پر جتنی بھی چکنائی ہوتی ہے جو ضرورت والی ہوتی ہے وہ صابن پانی میں بہا دیتا ہے، تو پھر ہم ایک نئی بیماری یعنی جلدی بیماری میں چلے جاتے ہیں۔ تو دوستو آپ نے نیم کے پتے بھی آپ نے استعمال کرنے ہیں، ساتھ ہی اپنے جسم پر جو اچھے والا تیل ہے وہ آپ نے استعمال کرنا ہے۔ خصوصاً خارش زدہ مریضوں کو ایسے پانی سے مسلسل نہانا چاہیے تاکہ جسم پر خارش پیدا کرنے والے بیکٹیریا کا یقینی خاتمہ ہو سکے اور مرض کا ہر ممکن فوری خاتمہ ہو سکے۔ جب آپ اس گرم پانی سے جو نیم والا ہوگا ٹھنڈا کر لیں تب بھی کوئی بات نہیں ہے، اور تیل اپنے جسم پر لگائیں گے تو آدھی خارش، آدھی سے زیادہ بلکہ خارش اس سے ہی دور ہو جائے گی انشاءاللہ۔ اب ہم چلتے ہیں علاج کی طرف، جو آپ نے پنسار سٹور سے چیزیں لانی ہے۔ نمبر 1 ہے، کاپی پنسل لے کر لکھ لے، اناب آپ نے 5 عدد لینے ہیں، اناب آپ نے 5 عدد لینے ہیں، گلے منڈی آپ نے جو ہے وہ بھی 5 عدد لینی ہے، پنیر بوٹی بھی آپ نے 5 عدد لینی ہے۔ یہ 3 چیزیں ہیں، 3 چیزوں کا آپ نے مرکب بنانا ہے۔ اناب بھی آپ نے 5 عدد، گلے منڈی بھی آپ نے 5 عدد اور پنیر بوٹی بھی 5 عدد۔ ناظرین یہ تینوں چیزیں کسی بھی پنسار سٹور سے بآسانی مل جائیں گی، اور جو مقدار آپ کو بتائی گئی ہے یہ صرف 1 دن کی خوراک ہے، اس لیے کوشش کریں کہ پنسار سٹور سے یعنی پنسار والے سے کم 1 ہفتے کی دوائی لے لے۔ اگر تھوڑی بہت ہی کسر باقی رہ جائے تو پھر آپ 5 یا 6 دن یا ہفتہ مزید اس کو استعمال کر لیں۔ یہ کون سا آپ کو سائیڈ افیکٹ دے گی؟ انشاءاللہ یہ ایسی میڈیسن ہے کہ سائیڈ افیکٹ سے پاک ہے، اس سے کوئی ساری زندگی بھی آپ اس کو استعمال کرتے رہیں گے تو میرا مولا آپ کو کبھی بھی ایک نئی بیماری کی طرف نہیں دکھلے گا۔ آپ کو پتہ ہے کہ وہ جو الرجی والے انجیکشن ہوتے ہیں، ٹیکے ہوتے ہیں، اس کے علاوہ الرجی والی گولیاں ہوتی ہیں، 6 منتھ یا سال آپ ایک کھائیں گے تو وہ آپ کی بیماری گھٹائے گی نہیں بلکہ بڑھا دے گی، 1-2 اور بیماریاں آپ پر آ جائیں گی۔ ناظرین رات کو ان تینوں چیزوں کو 1 گلاس صاف پانی میں ڈال کر رکھ دیں، صبح اٹھ کر پانی سے ان چیزوں کو نکال دیں، یعنی پانی کو چھان کر نہارے منہ یہ پانی آپ نے پی لینا ہے۔ کم از کم آپ نے خالی پیٹ پینا ہے، رات کو 1 گلاس پانی میں آپ نے ڈال کر صبح وہ چیزیں آپ نے نکال دینی ہے، یعنی پانی چھان لینا ہے تو اس کو اپنے پانی پی لینا ہے۔ ناظرین چند دن کے مسلسل استعمال سے آپ کے جسم کی خارش اور خارش کی وجہ سے بننے والی پھنسیاں پھوڑوں کا خاتمہ ہو جائے گا۔ یہ وبائی مرض ہے، اس کا جتنی جلدی ممکن ہو علاج کروائیں تاکہ آپ سے یہ بیماری دور ہو جائے۔ بعد ہمارے ایسے کرتے ہیں کہ تھوڑی بہت گولی گپی لی، 1-2 دن نکال لیے تو پھر ہمیں کچھ دنوں کے بعد یہی بیماری ہمارے اندر گھر کر جاتی ہے۔ تو لہذا دوستو اس کو چھوٹی سی مرض نہ جانے۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہم جب مہمانوں میں، لوگوں میں، دوستوں میں بیٹھتے ہیں تو جب ہم خارش کرتے ہیں تو کتنا یہ برا محسوس ہوتا ہے۔
تو اس لیے آپ نے جلد از جلد ان چیزوں کو آپ نے کسی بھی اچھے پنسار سٹور سے لانا ہے اور اپنی پارٹ آف لائف بنانا ہے. کم از کم 10 سے 15 دن اس کو استعمال کریں گے تو انشاءاللہ ایک پہلی خوراک کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ میرا مولا آپ کو شفا دے گا. تو ناظرین محترم، اگر آپ کو یہ ہماری کاوش محنت ہارڈ ورکنگ اچھی لگتی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا. اس اپنے چینل کو سبسکرائب کے بٹن پر کلک کر کے سبسکرائب کریں اور میرے حق میں گناہگار کے حق میں دعاؤں میں یاد رکھنا مت بھولیے گا. دعائیں ضرور کرتے رہیے گا نماز پنجگانہ پڑھ کر. تو چلتے ہیں ایک اور نیکسٹ ویڈیو میں. اگر کوئی بات رہ گئی ہو تو کائنڈلی کمنٹس کے ذریعے سے سوال ضرور پوچھیے گا. اگر کوئی آپ نے نسخہ جو آپ کو اچھا لگتا ہے آپ خود نہیں بنا سکتے، گھر میں نہیں تیار کر سکتے، جو چیزیں میں نے صابن بتائے ہیں، ایک اور 2 چیزیں کیلشیم زنک والی گولیاں بتائی ہیں، اگر وہ آپ نہیں لے سکتے تو مجھے زحمت کا موقع دیجیے گا. میں انشاءاللہ آپ کے گھر پارسل کرنے کی بھرپور کوشش کروں گا. بالکل آپ کو سستے داموں جتنی رعایت ہو سکی انشاءاللہ کروں گا. تو چلتے ہیں ایک اور نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہو سکے تو مجھے دعاؤں میں مت بھولیے گا. سی یو اگین نیکسٹ ٹائم. اللہ حامی و ناصر.